दावत देना चाहेंगे जनाब तौसीफ रजा साहब को कि वो यहाँ आए, अपना कलाम पढ़े और आप सबको सुनाए और महसूस करें अपने कलाम से। नया लहजा, नई आवाज़ों में इन्होंने कहा, बिल्कुल उर्दू की दुनिया में शायद मैं एक नया लहजा और नई आवाज़ हूँ। मैं सबसे पहले अदबन मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा परवेज़ मानूस साहब का। इन्होंने एक कारवां बनाया और इस कारवां को जमा किया उन शोरा के लिए जो शायद अब तक लोग जिन्हें जानते भी नहीं थे। इब्तिदाहन मैं गालिब ने कहा था, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया वरना हम भी आदमी थे काम के। इस बहर पे चंद अशार इब्तिदान। हम हैं कैदी कुल्फतो आलाम के, हम हैं कैदी कुल्फतो आलाम के, इम्तिहान है गर्दिशे अयाम के। चश्मे साकी से मिली रिंदों को मैं, चश्मे साकी से मिली तश्न लब्बी मुंतजर थे जाम के। एक जमाना गुजर गया, जमाना गुजर गया। हम हैं कैदी कुल्फतो आलाम के, इम्तिहान है गर्दिशे अयाम के। चश्मे साकी से मिली रिंदों को मैं, तश्न लब्बी मुंतजर थे जाम के। अरसा गुजर गया, एक वक्त था जब मैं फरहान तखल्लुस लिखा करता था। आज फरहान तेरे लब पर तो फकत, आज फरहान तेरे लब पर तो फकत है फसाने आशिक नाकाम की। एक और गजल के चंद अशार। मैं गजल से ही इब्तिदा करना चाहूँगा अपने इस इब्तिदा की, चूँकि अब इन्होंने मुझे ओपनिंग दी है। इंडिया के बेहतरीन बल्लेबाज तेंदुलकर की तरह मुझे इन्होंने फास्ट बॉलर्स के लिए रखा, तो बेहतर मैं चाहूँगा कि मैं इस सनसनी खेज को थोड़ा अच्छा बनाने की कोशिश करूँगा। आ गया है झूम कर मस्ताना तेरे सामने, आ गया है झूम कर मस्ताना तेरे सामने, लो ये खाली हो गया पैमाना तेरे सामने। आ गया है झूम कर मस्ताना तेरे सामने, लो ये खाली हो गया पैमाना तेरे सामने। शम्मा रंगीन किस कदर है दिल गुदाजो ताबनाक, शम्मा रंगीन किस कदर है दिल गुदाजो ताबनाक। जहाँ बकफ ये आ गया परवाना तेरे सामने, जहाँ बकफ ये आ गया परवाना तेरे सामने। अपने पहलू में लिए है, क्या कहने भाई, क्या अपने पहलू में लिए है गुलसिता ही गुलसिता, अपने पहलू में लिए है गुलसिता ही गुलसिता। झूमता है नाज से वीराना तेरे सामने, झूमता है नाज से वीराना, अपने पहलू में लिए है गुलसिता ही गुलसिता, अपने पहलू में लिए है गुलसिता ही गुलसिता। झूमता है नाज से वीराना तेरे सामने। किरवानी साहब शहर, रंग कितने ही बदलता है जहाने आरज़ू, रंग कितने ही बदलता है जहाने आरज़ू। क्या सुनाए शौक का अफसाना तेरे सामने, क्या सुनाए। मैं उर्दू बहुत रंग कितने ही बदलता है जहाने आरज़ू, रंग कितने ही बदलता है जहाने आरज़ू, रंग कितने ही बदलता है जहाने आरज़ू। क्या सुनाए शौक का अफसाना तेरे सामने। शेर सुनिएगा, शेर सुनिएगा, शेर सुनिएगा, दिलचस्प बतौर खास आप सुनिएगा। साकिया चश्मे इनायत तुमने मुझसे फेर ली, साकिया चश्मे इनायत तुमने मुझसे फेर ली। आ गया है क्या कोई बेगाना तेरे सामने, आ गया है क्या कोई बेगाना तेरे सामने। साकिया चश्मे इनायत तुमने मुझसे फेर ली, साकिया चश्मे इनायत तुमने मुझसे फेर ली। आ गया है क्या कोई बेगाना तेरे। शुक्रिया ए पैकरे शाने वफा ए दिलरुबा, शुक्रिया ए पैकरे शाने वफा ए दिलरुबा। जहाँ भी शेदाई की नजराना तेरे सामने।
ایک آخری شعر اس کا مقطع میں پیش کروں, مقطع کے بعد میں نظم پیش کروں گا. انتہائی شوق میں ہے یہ رضا کی آرزو, انتہائی شوق میں ہے یہ ہے رضا کی آرزو, تیرے سائے میں رہے روزانہ تیرے سامنے, تیرے سائے میں رہے روزانہ تیرے سامنے. اب چونکہ انہوں نے مطلب ان سے ایک عرصہ گزر گیا جب میں نے یہ نظم لکھی تھی, نظم لکھنے کے بعد اس کو کاپی کر کے بہت سارے لوگوں نے فیس بک پہ پوسٹ کیا اپنے اپنے نام سے. میں مگر اس بات پہ کبھی ناراض نہیں ہوا, کبھی دل شکستہ نہیں ہوا, بلکہ میں فخر کر رہا ہوں اس چیز پر کہ کاپی کر کے چلو اپنا ہی نام سے, لیکن کاپی کر کے اتنا تو ہے کہ اس میں کچھ لکھتے ہیں تو تھوڑی سی رومانٹک کچھ تو تھا اس میں, کچھ تو تھا اس میں کہ اسے کاپی کیا گیا. آپ اسے آج بھی فیس بک پہ دیکھو گے کہیں پہ, ہاں اوریجنلی میں ہی اس کا تخلیق کار ہوں. تو یہ ایک تھوڑا رومانٹک نظم ہے. سنو سنو ایک بات کہنی ہے, سنو ایک بات مجھے منزل بنا لو تم, مجھے منزل بنا لو تم, ڈلے نہ جو کبھی سر سے وہ آنچل بنا لو تم, وہ ایک آنچل بنا لو تم, غموں میں ڈوبنا کیسا, غموں میں ڈوبنا کیسا, مجھے ساحل بنا لو تم, مجھے ساحل بنا لو تم, غموں میں ڈوبنا کیسا, مجھے ساحل بنا لو تم, جو تیرے واسطے دھڑکے, جو تیرے واسطے دھڑکے, مجھے وہ دل بنا لو, مجھے وہ دل بنا, تیری آنکھوں میں بس جائیں مجھے کاجل بنا لو, میری تیری آنکھوں میں بس جائیں مجھے کاجل بنا. سنو ایک بات کہنی ہے, مجھے منزل بنا لو تم. اگر اجازت ہو تو ایک اور غزل بس, اس کے بعد میں آپ سے اجازت چاہوں گا. لیکن اب چونکہ میں نے پہلے ہی بولا مجھے اوپننگ دی گئی تو ابتدا مجھ سے ہوئی, تو میں چاہوں گا آخری غزل. ہوں رہ گزر پہ بیٹھا, بے گھر نہیں ہوں میں, ہوں رہ گزر پہ بیٹھا بے گھر نہیں ہوں, مفلسی کا شیدا بے زر نہیں ہوں. سرحد بنی ہوئی ہے میرے وجود کی, میرے وجود کی ہوں منتظر میں, باہر اندر نہیں ہوں میں. آ کے خرید مجھ کو, آ کے خرید مجھ کو, شاید میں کام آؤں, مانا کہ گل کا مشک عنبر نہیں ہوں ہے نام. اچھا, آ کے خرید مجھ کو شاید میں کام آؤں, آ کے خرید مجھ کو شاید میں کام آؤں, مانا کہ گل کا مشک عنبر نہیں ہوں میں, ہے نام عشق میرا. اے عقل تو بھی سن لے, ہے نام عشق میرا, اے عقل تو بھی سن لے, کس نے کہا ہے تجھ سے بہتر نہیں ہوں, کس نے کہا ہے تجھ سے بہتر نہیں ہوں میں. آخری شعر اس کا, دانش فہم فراست اس کی رضا کے آگے. میں نے تخلصی استعمال کیا ہے لیکن کسی اور معنی میں. دانش فہم فراست اس کی رضا کے آگے, قربان کر دیے ہیں منکر نہیں ہوں, ہوں رہ گزر کو بیٹھا بے گھر نہیں ہوں میں. شکریہ. بہت اچھا, تو ہمیں 2 گھنٹے ہو جائے گا, اس کا مطلب 5 منٹ 3 بجے تک چلے گا. اس لیے ان کو گزارش کریں کہ ایک نظم. جی جی, پہلے تو انہی کی بات آپ تک پہنچانا میں لازمی سمجھوں گی, اور اگر نہیں پہنچائی تو شاید بے ادبی ہو جائے گی. تو سبھی شعراء حضرات جو یہاں اپنا کلام سنانے آئیں گے ان سے یہی گزارش کریں گے کہ وہ مختصراً ایک نظم یا ایک غزل یہاں پہ پڑھ کے سنائیں, کیونکہ وقت کی پابندی ہے اور آپ سب باقی جانتے ہی ہیں. ہم توصیف رضا صاحب کا بہت شکریہ ادا کریں گے, انہوں نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ یہاں پہ اپنی غزل اور نظم پیش کی. یہ شعر ان کا مجھے بڑا ہی پسند آ گیا. آ گیا ہے جھوم کر مستانہ تیرے سامنے, لو یہ خالی ہو گیا پیمانہ تیرے سامنے, اپنے پہلو میں لیے ہے گلستان ہی گلستان, جھومتا ہے ناز سے دیوانہ تیرے سامنے.